إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، بإذن الله تعالى نبدأ بدراسة متن يسمى بمتن الدروس المهمة لعامة الأمة، الدروس المهمة لعامة الأمة. الحمد لله کے بعد شیخ نے کہا کہ آج کے درس میں ہم اس متن کا درس دیں گے جس کا نام دروس المهمة لعامة الأمة ہے. نعم، لو قال لنا قائل لماذا ندرس هذا المتن، لماذا ندرس هذا المتن؟ اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ اس کتاب کو یا اس متن کو ہم کیوں پڑھ رہے ہیں؟ لأن هذا المتن على ما سماه المؤلف من المتون المهمة. اس لیے کہ یہ متون اس طرح سے مؤلف نے اس کو بتایا ہے کہ یہ بہت ہی مهم ہے اور اہم ہے. نعم، هذا المتن يصلح للمسلم ولغير المسلم وللمسلم الجديد. یہ متن، یہ کتاب مسلمانوں کے لیے بھی ہے یا کوئی نیا مسلم ہو اس کے لیے بھی ہے اور غیر مسلم کے لیے بھی ہے. نعم، ذکر فيه المؤلف رحم الله تعالى ما يتعلق بحفظ القرآن. مؤلف رحمه الله نے اس میں ذکر کیا ہے جس کا تعلق قرآن کی حفظ کرنے سے بھی ہے. مع التدبر والعمل. غور و فکر کے ساتھ پڑھنے کا اور اس پہ عمل کرنے کا بھی. وذكر فيه التوحيد وما يضد التوحيد الشرك. اور اس میں توحید کا بھی ذکر کیا ہے اور جو اس کے مخالف یعنی شرک کا بھی ذکر کیا ہے. وذكر فيه الصلاة. اس میں نماز کا بھی ذکر ہے. الوضوء والطهارة. وضوء اور طہارت کا بھی بیان ہے. الآداب والأخلاق الإسلامية. آداب اور اخلاق اسلامی کا بھی ذکر ہے. وذكر فيه تجهيز الميت والتكفين والصلاة عليه. مردے کو کس طرح سے اسے دفن تدفین کریں اس کا بھی ذکر ہے. پہلے ہی درس میں بتا دیا گیا ہے کوئی شخص ایک دوسرے سے بات نہ کرے، غور سے درس کو سنیں. نعم، ايضا المؤلف رحمه الله تعالى في هذه الرسالة وضع فيها ما يتعلق بالصلاة من شروط وأركان واجبات، وهذا من أحسن ما يكون حتى نستطيع نحكم على الصلاة على الوضوء. نعم، مصنف رحمه الله نے اس میں نماز کا ذکر کیا، اس کے شروط اور ارکان جتنے ساری چیزوں کا ذکر کیا ہے اس کے اندر. فهذه المتون العلمية لابد أن ندرسها حتى نصل الى ما وصل اليها هؤلاء العلماء. اس کتاب کو ہم اس لیے پڑھیں تاکہ ہم اس مرتبے کو اس مقام تک پہنچ جائیں جس مقام تک علماء وغیرہ پہنچ چکے ہیں. نعم، نبدا الان باذن الله تعالى بالقسم الاول طريقه السلف مع القران. سب سے پہلے ہم شروع کریں گے کہ سلف کا کیا طریقہ تھا قران مجید کے ساتھ. انقسم الناس تجاه القرآن إلى طرفين ووسط. لوگ جو ہے قرآن کے ساتھ تعامل میں تین طرح کے لوگ ہیں، ایک جہا ادھر اور ایک جہا ادھر، ایک درمیانی راستہ ہے. نعم، قسم يهجر القرآن. ایک قسم ہے لوگوں کی جو قرآن کو چھوڑ رکھا ہے. لا قراءة. نہ تو پڑھتا ہے. ولا حفظ. اور نہ ہی حفظ کرتا ہے. ولا تدبر ولا عمل. اور نہ ہی تدبر سے قرآن کو پڑھتا ہے اور نہ ہی اس پر عمل کرتا ہے. ولا تداوی بالقرآن یعنی رقیہ. اور نہ ہی اس کا جو ہے اسے قرآن مجید سے جھاڑ پھونک کرتا ہے. وقسم یقرا القرآن ولا یفہم منہ شیئا. اور دوسری قسم جو ہے مسلمانوں کی یہ ہے کہ وہ قرآن تو پڑھتا ہے لیکن سمجھتا نہیں. والوسط ہم اہل السنة والجماعة صلی اللہ یجعلنا ویاکم منہم. اور جو درمیان قسم کے لوگ ہیں وہ اہل سنہ والجماعت ہے، دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اہل سنہ والجماعت میں بھی بنائے. نقرأ فی کل یوم ونحفظ عشر آیات. ہم روز آنا قرآن مجید کو پڑھیں اور کم سے کم دس آیت کا حفظ کریں. تصحح قراءت هذه الآیات قبل ان تحفظها. حفظ کرنے سے پہلے آپ تلاوت صحیح کریں. نعم، تصححها على عالم على مدرس على حافظ للقرآن. آپ کسی دوسرے شخص کے پاس پڑھیں جو عالم ہو، قرآن کا حافظ ہو، اچھے سے قرأت کرنے والا ہو. نعم، ثم بعد هذا تحفظ.
उसके बाद आप हिफ्ज करें تنظر في تفسير هذه الآيات في تفسير مختصر لا تفسير مطول जितना आप याद करें उतना का तफसीर भी पढ़ें लेकिन तफसीर مختصر हो طويل ना हो وتستعين بالله على العمل और अल्लाह से मदद के साथ जो है आप अमल में जो है रोगर्दा हो जाए وبهذا تحفظ وتتعلم معاني الآيات وتتدبر فيها وتعمل بها इसलिए आप उसे हिफ्ज करें और तदब्बुर से उसे पढ़ें और उसी के मुताबिक आप अमल भी करें نعم اقل ما يحفظ سورة الفاتحة هذه السورة من اهم السور ركن من اركان الصلاة कम से कम इंसान को मुस्लिम को सूरह फातिहा याद ही रखना चाहिए क्योंकि ये नमाज का एक अहम रुकन है يصحح قراءة هذه السورة और इस सूरत की तिलावत सही से अदा करें نعم يعرف معناها ويستعين بالله سبحانه وتعالى على العمل और इसके मानी को भी उसे मालूम होना चाहिए और अल्लाह से मदद के साथ अमल करें وكذلك قصار السور من الزلزلة إلى الناس इसी तरह से छोटी-छोटी जो सूरतें हैं जिसे किसार कहा जाता है वो सूरतुल जिलजाल से इला सूरतुल नास तक है इसे भी याद करें نعم هذه سور مهمة ये सारी सूरतें बहुत अहम है मुहिम है نعم هذا هو القسم الاول ये पहली किस्म है इस किताब की نعم القسم الثاني ذكر فيه المؤلف رحمه الله تعالى ما يتعلق بالتوحيد وما ضد التوحيد وهو الشرك دوسری قسم کتاب کی ہے مؤلف رحمہ اللہ نے توحید کے بارے میں ذکر کیا ہے اور جو توحید کے مخالف ہے یعنی شرک کا بھی ذکر ہے اس میں ذکرنا في شرح الاصول الثلاثه ما يتعلق بالتوحید وشرح اركان الاسلام والايمان والاحسان اصول الثلاثه کو ہم نے کل پڑھا اس کے اندر جو نماز کے شروط اور ارکان ہیں واجبات ہیں ایمان ہیں ساری چیزیں ہم لوگوں نے پڑھا آگے آؤ تعالوا هنا یہاں پہ آؤ نعم هذا الذي ذكرناه أضاف عليه المؤلف رحمه الله تعالى إضافات منها نعم اصول الثلاثه میں جو ہم نے شروط اور ارکان پڑھے ہیں نماز کے یا توحید کے بارے میں جو کچھ پڑھا ہے ہم نے اصول الثلاثه میں اس میں مؤلف رحمه الله نے کچھ زیادہ کیا ہے اس کو شاید ذکر کریں گے نعم منها ذكر شروط لا اله الا الله لان لا اله الا الله هذه الكلمه لابد لها من شروط مثل الآن المفتاح عندنا لا يفتح إلا إذا كان له أسنان هذه الأسنان هي الشروط فالآيات والأحاديث التي فيها فضل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا تنفع إلا بهذه الشروط بهذه الأسنان نعم مصنف رحمه الله نے اس کتاب میں جو زیادہ کیا ہے لا إله إلا الله کے بارے میں وہ لا إله إلا الله کے شروط ہیں उसको जिक्र किया है कि मिसाल के तौर पे जैसे कोई चाबी है चाबी बगैर उसके दांती के बेकार है नहीं खुलता जब तक दांती उसमें ना लगा हो तब तक वो चाबी काम नहीं करेगा इसी तरह से ला इलाहा इल्लल्लाह का पढ़ने वाला अगर उसके शुरूत के मुताबिक अमल नहीं करता तो ला इलाहा इल्लल्लाह का कमा हक हो गया कि उसने हक अदा नहीं किया نعم الشرط الاول العلم بمعنى لا اله الا الله اذا لا يمكن ان تنفع لا إله إلا الله من يقول هذه الكلمة بلسانه وهو لا يعلم معناها پہلا شرط علم ہے یعنی علم کے مطلب اس کا معنی وہ جانے اگر پڑھتا ہے صرف لا إله إلا الله اور اس کے لا إله إلا الله کے معنی اسے نہیں معلوم ہے تو یہ لا إله إلا الله اسے کوئی فائدہ نہیں دے گا فالجاهل بمعنى لا إله إلا الله لا تنفع لا إله إلا الله إذا لابد نتعلم معنى لا إله إلا الله جو جاہل ہے جو پتہ نہیں ہے جسے لا الہ الا اللہ تو یہ لا الہ الا اللہ اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا اس لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے ہم لا الہ الا اللہ کے معنی کو جانیں وقلنا لا الہ الا اللہ لابد فيها من نفی و اثبات کفر بالطاغوت قبل الایمان باللہ یہ بیان کیا جا چکا ہے لا الہ الا اللہ کے دو رکن ہیں اللہ پر ایمان لانے سے پہلے تمام معبودار باطلہ کا انکار کرنا جتنے بھی طواغیت ہیں طاغوت ہیں یا معبود ہیں سب کا انکار کرنا ہے ولابد الذي يقول لا إله إلا الله يكون مخلص في قول لا إله إلا الله ولا يشرك بالله سبحانه وتعالى لا إله إلا الله پڑھنے والا کے لیے ضروری ہے کہ وہ مخلص ہو اور جو ہے تمام معبود عبادنا کا انکار کرے فلو كان يقول لا إله إلا الله مراءة رياء
لا تنفع لا اله الا الله. اگر دکھاوے کے لیے پڑھتا ہے لا اله الا الله تو اسے کوئی فائدہ نہیں دے گا. او يقول لا اله الا الله ويذبح لاصحاب القبور مثلا، فلا تنفع لا اله الا الله حتى يتوب. مثال کے طور پہ اگر کوئی لا اله الا الله پڑھتا ہے لیکن جو ہے ذبح کرتا ہے غیر اللہ کے لیے تو یہ لا اله الا الله اسے کوئی کام نہ آئے گا. وكذلك من شروط لا اله الا الله اليقين. شروط لا اله الا الله میں سے دوسری شرط یقین ہے. اي لا يشك طرف عين في ان الله سبحانه وتعالى منفرد بالربوبيه وبالالوهيه وبالاسماء والصفات وهو المستحق للعباده. يعني لا اله الا الله پڑھنے والے شخص کو ادنا سا یعنی پلک جھپکنے کے برابر بھی اسے شک نہیں ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کی ربوبیت میں، یعنی اللہ تعالیٰ کے افعال میں، یا اس کی الوہیت میں اس کی عبادت کرنے میں، یا اس کے اسماء و صفات یعنی اس کے نام میں یا اس کی صفت میں. ولا شك في ان النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله يعبد ورسول الله يكذب عليه الصلاه والسلام. اور اس پر بھی ایمان رکھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں، رسول ہیں، ان کی عبادت نہیں کی جائے گی اور نہ ہی انہیں جھٹلایا جا سکتا ہے. نعم كذلك لابد في لا اله الا الله من الصدق، ان يكون صادق في قول لا اله الا الله، لان المنافق نسال الله العافيه والسلامه يكذب في قول لا اله الا الله. اور تیسرا شرط صدق ہے، یعنی لا اله الا الله پڑھنے والے سچے دل سے پڑھے، ایسا نہ ہو کہ کہتا کچھ ہے دل میں کچھ ہو جو شیوا منافقوں کا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں منافقوں کے شیوے سے بچائے. ولا بد من القبول وضده الرد، لا يرد شيئا مما جاء عن الله او جاء عن الرسول عليه الصلاه والسلام. نعم القبول وضده الرد. چوتھی شرط جو ہے لا الہ الا اللہ کی وہ قبول ہے، یعنی آپ شرح صدر کے ساتھ